وہ وہاں سے آنا چاہتا ہے یہاں سے بیوی کا خط دیکھیے گا آپ تمام کی توجہ چاہتا ہوں اس گیت پر بیوی کا خط شوہر کے نام جو باہر ہے وہاں سے آنا چاہتا ہے دیکھو جی دیکھو جی آنا نہیں خطر چھوڑ کے دیکھو جی آنا نہیں خطر چھوڑ کے پردیسی میرے یارا خوب کمانا پینا نہ کھانا مجھے پیسے بھیجانا دیکھو جی آنا نہیں خطر چھوڑ کے بند دیکھیے گا روزانہ ہم سب ہوٹل کو جاتے ہیں مرغ مسلم اور بریانی کھاتے ہیں روزانہ ہم سب ہوٹل کو جاتے ہیں مرغ مسلم اور بریانی کھاتے ہیں گھر میں جب بھی دال ہمارے بنتی ہے کیا بتلاؤں آپ بہت یاد آتے ہیں پردیسی میرے یارا خود دال کھانا ہمیں مرغا کھلانا دیکھو جی آنا نہیں خطر چھوڑ کے گھر میں اے سی ٹی وی وی سی آر نہیں آنے جانے کو ماروتی کار نہیں نیکلس لچھا ٹیکا چندن ہار تو ہے لیکن ہیروں کا دیکھو جی ہار نہیں پردیسی میرے یارا تحفے بھی جانا کہیں بھول نہ جانا دیکھو جی آنا نہیں خطر چھوڑ کے یہ بند بطور خاص آپ کے میکے والے گھر کو آتے ہیں اپنے باپ کا مال سمجھ کر کھاتے ہیں آپ کے میکے والے گھر کو آتے ہیں اپنے باپ کا مال سمجھ کر کھاتے ہیں مہنگائی کے دور میں آ کر یہ بھوکے ایک دو دن کہہ کر مہینوں رہ جاتے ہیں پردیسی میرے یارا ان کو رکانا میرے گھر نہ بھی جانا دیکھو جی آنا نہیں خطر چھوڑ کے آخری بند دیکھیے گا اتنی جلدی واپس جو تم آؤ گے سچ کہتی ہوں مجھ سے تم پٹ جاؤ گے اتنی جلدی واپس جو تم آؤ گے سچ کہتی ہوں مجھ سے تم پٹ جاؤ گے کوئی کھانا پانی تک نہ پوچھے گا جہاں جہاں جاؤ گے جھڑکی کھاؤ گے پردیسی میرے یارا جلدی نہ آنا وہی جم کے کمانا دیکھو جی آنا نہیں خطر چھوڑ کے پردیسی میرے یارا خوب کمانا پینا نہ کھانا مجھے پیسے بھی جانا دیکھو جی آنا نہیں خطر چھوڑ کے